الحمد لله ہم یہاں پر آئے ہیں وی کیم ٹو چیک اور مدرسہ سسٹم الحمد للہ ان ہول ساؤتھ افریقہ وی گوئنگ ٹو کمپیریزن ود ادر سنی اور ادر آرگنائزیشن الحمد للہ آئی فیل بیٹر ان اور مدرسۃ المدینہ سو مائی ہمبل ریکویسٹ پلیز سینڈ یور چلڈرن ٹو داؤد اسلامی مدرسہ یو ول سی جنت ان یور فیٹ ان شاء اللہ